بدھ اور جمعرات کے دوران بیشتر سیاحتی مقامات دیر، ملم جبہ، کالام، ناران، کاغان، چترال، ابٹ آباد، مری، گلیات، وادی نیلم، مظفر آباد، راولا کوٹ، گلگت اور ہنزا میں مطلع جزے ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پہ تیز ہوا گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، جبکہ جمعہ سے اتوار کے دوران بیشتر سیاحتی مقامات پہ تیز ہواؤں گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع۔ اگلے دو روز کے دوران زیارت اور گرد و نواح میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، جبکہ جمعہ کے روز تیز ہواؤں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔